पर्सनल हर एक के नेकियां को चेक करना ना बा, कितने करोड़ों उम्मतियों सबको भी चेक करना पर्सनल, खाली उनके अंदर नेकियां कितने हैं, ये सौ की नेकियां को चेक कर को क्यों एक सेकंड में भी 10 नेकियां बढ़ती दरूद पड़ा तो एक पल में पूरे उम्मतियों की नेकियां को कंट्रोल करने को, आसमान के तारों को भी इनको दोनों को मिला को टैली कर को जजमेंट देना। कैसा गैब पूछिंदा कोनो क्या, एक तो नेकियां बोलो, ऊपर से कैसे आसमान के तारों के बराबर को इतनी नेकियां होना। तो जब कोई मेरे सरकार को आसमान के तारों का भी इल्म है और उम्मतियों के नेकियों का भी इल्म है, तो मालूम क्या हुआ, मेरे नबी की नजर हर उम्मती पर है, चारा वाला हो अजम वाला हो, कायनात की किसी कोने में क्यों ना हो, मेरे महबूब की नजर है, जब तो आहा ने चेक करके बता दिया। बोले आयशा सुन, फारूक आजम की नेकियां आसमान के तारों के बराबर। उम्र फारूक की नेकियां का टोटल आसमान के तारों का टोटल करेक्ट है। बोले नवा बीबी फातिमा को जरा, बीबी आयशा को जरा दिल में रहता च फिक्री तकाजे, अब्बा हुजूर क्या सबकती में चेक करें, फिर मेरे बाबा सिद्दीक अकबर मोमिन अव्वल यारे गार यारे मजार, उनकी नेकियों का टोटल क्या है। तुम्हें फारूक आजम का जजमेंट दिए लो, फिर मेरे बाबा की नेकियां के हिसाब में जरा जानना चाहते हो। तुम्हें सबको चेक करी ना, मेरे बाबा भी चेक करी ना, तो मेरे बाबा के नेकियों का क्या हिसाब है। आहा कुर्बान जाए, मेरे सरकार ने कहा आयशा सुन, उम्र फारूक की जिंदगी भर के नेकियां एक तरफ और हिजरत वाली रात की सिद्दीक की नेकी एक तरफ। उम्र फारूक रज़ी अल्लाह ताला जिंदगी भर नेकियां करी सो एक तरफ, आसमान के तारों के बराबर नेकियां रख रही। सिद्दीक अकबर की हिजरत वाली रात की एक नेकी उनकी जिंदगी भर की नेकियों के बराबर। क्या राज रहेगा हजरत, वत्ते नेकियां रखो इनकी एक रात में, क्या वो नेकियां। वो उम्र फारूक रज़ी अल्लाह ताला है क्या नहीं बात, आसमान के तारों के बराबर नेकियां रखने वाले, उनको अपने नेकियां पर अमल पर उतना गारंटी नहीं आ रहा मैं बख्शी जाता हूँ कि नहीं की कहता। एक दिन उनके बेटे अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह, बच्चे इमाम हुसैन भी बच्चे खेलते खेलते इमाम हुसैन बोले तू भी मेरा गुलाम, तेरा बाबा मेरा गुलाम, तेरा खानदान मेरा गुलाम। तो बच्चे उमर फारूक के बच्चे जाको बाप बोले अब्बा क्या बात, शहजादे हुसैन बोल रही मैं भी उनका गुलाम कहते, तुम्हें भी उनके गुलाम कहते, मेरा खानदान भी उनका गुलाम, ऐसा बोलिए क्या चल रही थी। फारूक आजम शहजादे इमाम हुसैन से, शहजादे तुमने मेरे बच्चे से कुछ कहा है। हाँ मैं बोला, क्या बोले, तू भी गुलाम, तेरा बाबा गुलाम, तेरा खानदान मेरा गुलाम। बोले जरा लिख दे बा। जरा लिख दे बा। बच्चे इमाम हुसैन लिखे तू भी मेरा गुलाम, तू भी मेरा गुलाम, तेरा बाबा भी मेरा गुलाम, तेरा खानदान मेरा गुलाम बोल को दस्तखत करे दिए। फारूक आजम मस्त हो गए, चीटी सिर पे रख के झूम रही, कितना तकदीर वाला, क्यों कि जन्नती नौजवानों के सरदार ने सर्टिफिकेट दे दिया। तो फारूक आजम बोल रहे सारी नहीं क्या वो गारंटी नहीं बा, ये चिट्ठी को 100% गारंटी। मेरा इंतकाल हो गया तो ये चिट्ठी मेरे कफन में रहना, ताकि फरिश्तों को मालूम हो जाए ये कौन है कि गुलाम हुसैन है।
اسی سے صوفیاء کرام خانخواہ والے یہ جواز لیتے ہیں کہ مرید کا انتقال ہوا تو پیر کا شجرہ کفن میں رکھتے، یہ فاروق اعظم کی سنت ہے۔ سبحان اللہ۔ تو وقتی نہیں کیا کوئی بھی گارنٹی نہیں، گارنٹی کس کو ہے؟ نسبت کو۔ تو ہم نہ بھی کتنے نے کیا کرے تو بھی گارنٹی نہیں، ریا کتا کی، دکھاوا کتا کی، شو کتا کی، سر سجدے میں، نماز میں، دل گھر میں، اللہ گھر میں جا کو اللہ دھوکا، نماز پڑھنے گئے اللہ کی، مسجد میں نہیں ہونے، خالی اس کی جسم باڈی مسجد میں نہیں، ان گھر میں جسم مسجد میں ہے، خیال سر پتے میں، بیڑی میں، تمباکو میں بھاگ رہے، کہاں رہے تو تو گوڑن میں بھاگا تھا، اللہ گھر میں آپ کو گوڑن کہتے ہیں، اللہ کو دھوکہ دے رہے کیا؟ حضور کیا بولے؟ لا صلاۃ، وہ نماز نہیں، الا جب تک بحضور قلب، جب تک تیرا دل حاضر نہیں ہے تیری نماز نہیں ہے۔ تو قیام، رکوع، سجدہ یہ نماز نہیں، صورت نماز ہے۔ نہیں کیا بات؟ تو دوستو میرا نبی غیب دان۔ اب بی بی عائشہ پوچھے میرے بابا کی نیکیوں کا حساب کیا؟ تو وہ بھی طرح کلیئر کر کے آگے پڑھیں گے۔ بیزار رکھو، اطمینان سے سنو یار گھنٹہ نہیں ہوگا، 12 بجے شروع کریں، 1 بجے میں بولتا ہوں، بولنے بیٹھو آج درود پڑھو، اللہم صلی علی سیدنا حبیبنا نبینا شفیعنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا حبیبنا نبینا شفیعنا مولانا محمد بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بی بی عائشہ پوچھتے ہیں حضور میرے بابا کی نیکیوں کا حساب؟ بولے ہجرت والی رات کی نیکی عمر فاروق کی زندگی بھر کی نیکیوں کے برابر ہے۔ تو ہجرت والی رات کی نیکی کیا ہے؟ جس رات کو ہجرت میرے آقا کر رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، کافرہ تلواریں لے کو ٹھہری گھر کو، کہ ان کو ختم کرنا، استغفر اللہ، غلط پلان لے کے آئے ہیں، تو حضور کیا کرے؟ حضرت علی کو بلا، اب میرے بستر پر تمہیں سو جاؤ، آج یہ لوگوں کی امانت میرے پاس ہے، صبح اٹھ کو کس کی امانت اسے پہنچا کو، بعد میرے سے ملنا۔ حضور بولے، حضور گھر سے باہر نکلے، کافرہ تلوار لے کو ٹھہری مگر حضور کو دیکھ نہیں سکے، یہ نور نبوت کا تقاضا، سرکار نکلے انہیں دیکھ نہیں پا رہے، علی سو رہی، میں خیال میں پوچھتا ہوں حضرت علی کرم اللہ وجہہ، تمہیں روزانہ رات کو تہجد پڑھتے، نفل پر نفل پڑھتے، عبادت کرتے، ریاضت کرتے، تلاوت کرتے، آج کئی کو تمہیں نہ عبادت کر رہی، نہ ریاضت کر رہی، نہ تلاوت کر رہی، نہ تہجد پڑھ رہی، کئی کو سو رہی، جبکہ کافران تمہارے اطراف ٹھہر کو ہیں، تلواریں تم نہ دکھ رہی، آج تو زیادہ عبادت کرنا چاہیے تھا، آج تو جاگنا چاہیے تھا، تلاوت، ریاضت، تہجد سب پڑھنی چاہیے، اور آج نے بالکل بے فکری سے سو رکھے۔ تو علی سے پوچھیں گے خیال میں سرکار بولو کیا معاملہ؟ تو علی بولتے ہیں دیکھ بات سن، میں جاگتا تو میرے لیے ہوتا، میں سویا ہوں تو نبی کے لیے ہوا، جاگ کو نمازاں پڑھتا تو میرے نفس کے لیے ہوتا۔ حضور کیا بولے؟ سو جا گئے، سویا تو نبی کا فرمان بردار، نبی سو جا بولے، میں آج جاگوں گا نہیں، عبادت نہیں کروں گا، ریاضت نہیں، میں سو جاؤں گا۔ کیا علی تم نہ موت کا ڈر نہیں تھا؟ کیا تلواریں پھر رہی؟ موت کا ڈر نہیں تھا، کیوں؟ حضور بولے نہیں کیا صبح اٹھ کو یہ امانت کس کے اسے دیکھو میرے سے ملنا کہ گارنٹی اس وقت تک علی کو موت نہیں آتی جب تک کہ امانت پہنچا کو حضور سے ملنے کے بعد ہی موت۔ میں کیا تو موت پر ڈاؤٹ کریا تو اللہ کو میں دیکھا نہیں،
जन्नत को देखा नहीं, नबी बोले सो मान लिया। उस नबी बोल रहे सुबह उठ को अमाना था देखो मिल कर तो क्या थे भी डेंजर रहते, मौत तो नहीं आती। क्या अकीदा है ना। अब हिजरत की रात की नेकी सिद्दीक के बताओ। हुजूर गए अपने घर से निकल को सिद्दीक अकबर के घर को गए, सिद्दीक को साथ लेकर गए। आओ गारे सूर मक्के में है नबा, गारे सूर पे टेक चढ़ना है, पहाड़ चढ़ना है ना। सिद्दीक अकबर क्या कहते हैं, ए मेरे महबूब तुम चल नहीं सकते, तुमको चलाना नहीं है, तो क्या करना है। तो सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हुजूर को अपने खांधे पे बिठा लिया, खांधे पे बिठा लेके गारे सूर चढ़ रखे हूँ। मेरे सरकार की हर चीज नबी के जिस्म को टच कर रही थी, मस कर रही थी। इतना पावर आ गया, इतना पावर आ गया। लोग बोलते वो नादान कि हुजूर जान बचाने के लिए डर को गार में छुपे। सुन नादान, मेरा नबी डर को गार में नहीं छुपा था। गार में क्यों छुपा था, मेरे नबी को गैब का इल्म था। सुलेमान अलैहिस्सलाम के जमाने में हजरत सुलेमान ने कहा था कि मेरा नबी फला रात में हिजरत करेगा, गारे सूर में जाएगा। उस जमाने में एक सांप मुंतजिर था, सांप सुना था कि सुलेमान ने कहा है कि नबी वहां मिलेंगे। तो सांप सुलेमान अलैहिस्सलाम के जमाने से उस गार में आके मुंतजिर था, नबी के दीदार के लिए तड़प रहा था। मेरे महबूब जान बचाने गार में नहीं गए, अपने आशिक को दीदार कराने के लिए। सिद्दीक अकबर गए हुजूर को भोले को, गार में पहुंचे, तय सुराखा है, सब सुराखा को बंद करे, कपड़ा था सो भी फाड़े, फाड़ को सब बंद करे। सब बंद होने के बाद एक सुराख खाली बचा, देख रही एक सुराख बचाना, देखे तो वहां सांप है। सब सुराखा बंद, एक सुराख खुला, उसमें सांप। सिद्दीक अकबर देखे क्या रे सांप है, बंद करने क्या भी है ही नहीं, क्या करना। हुजूर देखे तो सिद्दीक अकबर के जानों पर आराम कर रहे हैं, नबी को नींद लगी है। सिद्दीक सोचते हैं इधर इधर ईमान है, उधर जात है, बीच में इम्तिहान है। क्या ये रास्ता नहीं, उन सब दिख रहा है, दिख रहा सो देख रही है, उन्हें दीदार के लिए आ रहा। सिद्दीक अकबर क्या करे, क्या भी नहीं है, एक ही रास्ता, मेरा पहुंच रखना। पाँव रखा तो सांप काटता, सांप काटा तो जान जाती, जान गई तो गई। ऐसे हजारों जन कुर्बान इस नबी पर कि नबी का जलवा नजरों में हो और जान चली जाए। आपको क्या मालूम नहीं था क्या सांप आया, मालूम सिद्दीक को नवाजना था ना। पाँव रखे, सांप भी आशिक, सिद्दीक भी आशिक। सांप सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने से तड़प रहा नबी की दीदार के लिए। सिद्दीक अकबर भी आशिक है रसूल, और सांप भी आशिक, दोनों आशिकों की जंग चल रही है। इन्हों दबा रही, उन्हें आ रहे। लास्ट को सांप मजबूर हो गया दीदार के लिए, सिद्दीक को डस दिया, काट दिया। तो सिद्दीक पर नीचे के बाहर आ, दीदार करने चला गया। हुजूर को नहीं मालूम था क्या, बेदार हुई। सिद्दीक क्या हुआ, सांप काटा, और क्या लौबे दहन लगा, जहर गया। कितने दिन रहे, 3 दिन 3 रात। सिद्दीक अकबर और हुजूर गारे सूर में है, 2 के दरमियान तीसरा कौन भी नहीं है। हुजूर सिद्दीक को देख रहे हैं, सिद्दीक हुजूर को देख रहे हैं। देखने देखने के बाद हजरत ख्वाजा बाकी बिल्ला रहमतुल्लाह अलैह सिलसिले नक्शबंदिया के फाउंडर, इंडिया में दिल्ली में खबरस्तान में जिनके मज़ार मुबारक है, उनके घर में थोड़े मेहमान आए। घर में स्टॉक क्या भी नहीं है,
क्या करना। उनका एक मुरीद था बेकरी वाला, उन देखे हजरत के घर में मेहमान आए भी खिलाना बोल को ब्रेडा ग्रिडा ला को मेहमानों की खिदमत करे। हजरत खुश हो गए, खुश होकर बोले मांग बात तू क्या मांगता आज, तू मेरे मेहमानों की खिदमत करे, मांग क्या मांगता। देखिए उन्हें मांगने का ढंग बताया, ना जन्नत मांगा ना दौलत मांगा। हमें तुम्हें रहते तो दौलत दो कहते, नहीं तो जन्नत दो कहते, इन दो भी नहीं मांग रहा, पूछने के बावजूद भी नहीं मांग रहा है। हो को नहीं पूछ रहे करी, पूछ क्या पूछता पूछ, तो क्या भी हो सकता था ना। खजाना दो हजरत कहता था, नहीं पूछ रहा है। जन्नत का नहीं पूछ रहा, न जन्नत न दौलत। फिर पूछ रहे, एक पूछ तू क्या हुआ, पूछ तू, तुझे बोलू ना, पूछ रहे क्या मांगता मांग। हजरत क्या एक चीज होना, क्या रे वो, तुम्हें कैसे हैं कि वैसा बनोगा, तुम्हारे सर का बना हजरत है। चल बा कमरे में क्या करना, तू बोला बोला। कमरा बंद, पीर है मुरीद है, दो के सिवा तीसरा नहीं। तसव्वुफ में 7 तवज्जुहात हैं। एक तवज्जुहात है तवज्जो इत्तिहादी, पीर मुरीद पे तवज्जो डाल रही, पीर मुरीद को देख रही, ऐसा देख रही अपना रंग चढ़ा रही। घंटे 2 घंटे के बाद दरवाजा खोल को बाहर आए तो दोनों की सूरत एक ही है, मगर ये तो फर्क था क्या, मुरीद झूम रहा था, पीर मस्त खड़ा था। शक्ल दोनों की एक हो गई थी, रंग ऐसा चढ़ गया था। क्या बात, चंद घंटे में बाकी बिल्ला वली होते हुए अपना रंग अपने मुरीद पर चला सकते हैं। तो गारे सूर में 3 दिन मेरा महबूब सिद्दीक को देख रहा है, सिद्दीक महबूब को देख रहे हैं, क्या क्या रंग चढ़ाया होगा। तीन दिन 3 रात नबी ने सिद्दीक को रंग चढ़ाया, सिद्दीक महबूब को देखते रही। जब मदीने मुनव्वरा पहुंचे हिजरत की रात, जो लोग हुजूर को नहीं देखे थे डाउट आ रहा, इसमें आहा कौन रहेगा, गुलाम कौन रहे, कैसा समझना। सिद्दीक एक बार समझ गए ये लोगों को जरा धोखा हो रहा ना, फौरी कपड़ा लेकर बिछा कर सरकार को बिठाए, ऐलान कर दिए, दुनिया वालों सुन लो, बैठा हुआ आका है, खड़ा हुआ गुलाम है। नहीं क्या हुआ, रंग चढ़ा क्या नहीं चढ़ा, ऐसा रंग किसी सहाबी को मिला क्या, उमर फारूक नेकिया करे रहेंगे आसमान के उत्ते, ऐसा मौका मिला क्या। हिजरत वाली रात की नेकी एक तरफ, जिंदगी भर के नेकिया उम्र के एक तरफ, ऐसी तवज्जो ऐसा रंग चढ़ गया। उसी तरह मेराज की रात मेरे महबूब को अल्लाह अपने कुर्ब खास में बुलाया, ला मकाम में बुलाया। वहाँ अल्लाह है, मेरा महबूब है, दो के बीच में तीसरा नहीं है। इन्नहु समीउल बसीर, बेशक अल्लाह नबी को देख रहा है, नबी अल्लाह को देख रहा है। देख रहे हैं अल्लाह का समी नबी, नबी के समी अल्लाह, समी बसीर, देख रही अल्लाह देख रहा है, नबी देख रही अल्लाह देख रहा है। रंग चढ़ा सिबगतिल्लाह, अल्लाह का रंग। मेरे महबूब आ रही, छठे आसमान पर अल्लाह मूसा को खड़े करा था। मूसा खड़े देखे, देख को बोले करीब हो गए, आ जो तूर पर मैं देखने की तड़प रखा था, यहाँ दिख रहा ना पाऊ, वहां नहीं दिखा तो यहाँ दिख रहा है। दोस्त, अल्लाह नबी की वली की दुआ को रद्द नहीं करता। जो नबी दुआ मांगती अल्लाह पूरा करता, जो वली दुआ करती पूरा करता। अगर दुनिया में पूरा करना नहीं होता तो आखिरत के लिए उठा को रखा था। भाई किसी वली के पास कोई आदमी गया, दुआ करो हजरत का था, दुआ करता उन्हें अल्लाह की जुबान बन को। खल्फ़े नवाफिल में उसकी जुबान बनते गए, आंख बनते गए, यानी क्या बात
اللہ کی زبان من کو دعا کر رہا ہے، اللہ اس کا فلاں کام کر. ان کا کی کرا دعا، اللہ یہ کام یہاں ہوا تو سامنے والے کو نقصان ہوتا ہے نہ کو، مگر میرا محبوب بندہ دعا کرانے، فرشتے یہ دعا کو رد نہ کو کر، اٹھا کو رکھ. جو اللہ کا بندہ محبوب بندہ کسی کے لیے دعا کرا تو رائے گا نہیں جاتی، فرشتے اٹھا کو رکھتے. انہیں مرنے کے بعد نام اعمال کو جب تولا جاتا ہے، برائیاں زیادہ نیکیاں کم رہتی ہیں، انہیں پریشان ہوتا میں کیا کروں، نیکیاں کم ہے برائیاں زیادہ ہے. تو اللہ فرشتے بولتا فرشتے انہیں گھبرا رہا نہیں، وہ جو میرے محبوب بندہ دنیا میں دعا کریا تھا وہ پورا نہیں کریا، سو اللہ کو نیکیاں میں ڈالے تو نیکیاں بڑھ گئے. تو یہ بندہ سوچتا میں کیا نیکی نہیں کریا نہ کیسا میری نیکیاں بڑھ گئے. تو آواز آتی فلاں محبوب بندہ میرا دوست دنیا میں دعا کریا تھا، میں وہاں نہیں پورا کریا یہاں پورا کرا. تو جب بندہ بولتا اللہ کتنا اچھا ہوتا دنیا کی ایک دعا بھی قبول نہیں ہے سرکار، پورے دعا آخرت کے لیے ہو جاتا کہ دنیا کی زندگی تھوڑی آخرت کی ہمیشہ. تو اللہ نبی کی ولی کی دعا رد نہیں کرتا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا مانگا تھا ربی ارنی، اے میرے رب میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ فرماتا لن ترانی، تم ہرگز نہیں دیکھ سکتے. 9 بار موسیٰ نے دعا مانگا تھا، 9 بار ربی ارنی. مل کو آئے حضور، موسیٰ بولے دیکھے قریب ہو رہے اللہ کے، تب کیا کرنا. موسیٰ نے بھی ہمیں سبق دیا یارو کسی سے کچھ لینے کا رہا تو کسی سے کچھ مانگنے کا رہا تو ڈائریکٹ نکو مانگو، اس کی پیاری چیز کا واسطہ دے کو مانگو، کام بندہ. کونتے فقیرہ کو اللہ کے نام سے 1 روپیہ دے اللہ کے نام پاگو تو آگے جاؤ کرتی اللہ تیری جورو کا اچھا رکھیں دے، تیرے بچے کا اچھا رکھیں گے، تیرے دھندے کا اچھا رکھیں دے گا، تو کم سے کم میری جورو کو دعا کرا لکھ جا وہاں کہتا. کسی سے کچھ لینا رہا تو اس کی پیاری چیز کی نسبت کا واسطہ دے کو مانگے تو منٹوں میں ملتا. تو موسیٰ بھی سوچے مجھے ملنا نہ وہ دیدار، ڈائریکٹ بولا تو کیسا، انہوں کہا کہ مل کا ہے مجھے وہ مل لیا. تو موسیٰ سبق دے رہی ہم نہ دیکھ با میں کیسا مانگ رہا تمہیں بھی ویسا خیال کر لو. کیا وہ حضور کو فرماتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تم نے کیا دیا، 50 وقت کی نماز تحفہ دیا. میرا تجربہ ہے کہ تمہاری امت 50 وقت کی نہیں پڑھیں گی، ذرا کم کرا کیا ہو. سرکار کو نہیں معلوم تھا کہ ان کی امت پڑھتی کیا نہیں پڑھتی. پھر معلوم رب کو بھی گئے. موسیٰ بھی ذرا ٹیسٹ کرنا چاہ رہی کیا میں دیکھتا ہوں تو لاش کو مجبور ہو کو دیکھنے کے رہا تو مسجد میں نکو گھر میں نکو پاڑ پاؤ گیا. بلایا تو بلایا کنڈیشن سے بلایا، جوتے چھوڑ کو آؤ، اتنا کر کو آؤ، یہ کر کو کو بھی انہیں دکھا تو کہتا دکھا سوئیں کے ناکے کے کروڑوں حصے برابر دکھا، پہاڑ بھی جل گیا، میں بے ہوش ہو گیا. اب ان میں اتنا پاور ہے کیا، ان کیا کہ ایک بار بلایا اپنے خاص میں بغیر بلائے کی بھی انہوں جا سکتی کیا، ان میں اختیار ہے کیا. میرے محبوب کو وہ بھی معلوم تھا، سیدھا گئے. ونڈر لو کیسا گئے ہوں گے، پاور والے جاتے ہیں نا بات. کہاں جا رہی ہوں، کہاں سے آئے وہاں جا رہی ہوں. نئی جگہ رہے تو تعجب ہوں گے، گئے سو جگہ آتے جاتے اپنا گئے. اللہ بولے اللہ کیا موسیٰ بول رہی ہیں میری امت 50 وقت کی نماز نہیں پڑھتی کہتے ہیں. موسیٰ بولیں گے تو دینا، آپ ہی نہیں گئے. اللہ کو نہیں معلوم کیا کس کے بولنے سے آئے. عالم خیال میں پوچھیں گے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تم نے 50 وقت کی نماز دیتا ہوتی بولنا تھا، میری امت نہیں پڑھتی تو کی نہیں بولے. تو حضور بھی خیال میں بولیں گے قادری سن، میں مانگ کو لیتا تو ڈیمانڈ کرتا تو یتے وتے ایک بولتا تھا، بن مانگے کوئی تحفہ دیا تو نقص نے نکالنا، کیسا دیا ویسا لینا، دینے والے کو خوش کرنا. تحفہ دے رہا بن مانگے، ڈیمانڈ لے ہوگا تو پوچھے جا یہ دے وہ دے. بن مانگے کوئی اپنی مرضی سے تحفہ دے رہا ہے
وہ کیسا تبیر ہم دے اس میں نقص نہیں نکالنا. کیوں؟ دینے والے کی مرضی سے دیا، اسے خوش کرنے کو لینا. اللہ ہو کو دیا، محبوب لے لیے. موسیٰ بریک ڈالے، نہیں پڑھتی نماز، بھیر گئے. اللہ میری امت نہیں پڑھتی کہتے موسیٰ بول رہے. ایسا 5 کم. اللہ نے معلوم تھا کہ پھر آتی گا تو پھر گئے. کتنے کم ہوئے؟ 5. موسیٰ بولے حضور تمہاری امت وہ بھی نہیں پڑھتی، ابھی کم کرا. پھر گئے. کتنے کم؟ پھر 5 5 5 5 ہی کم ہوئے. نہیں کتنے بار پھرے؟ 9 بار. 5 بچے. اے اللہ 9 بار کہیں کو پھرایا. ایک ہی بار بولنا تھا 45 کا. تو 9 بار پھرانے میں حکمت. کیوں؟ موسیٰ علیہ السلام دنیا میں 9 بار دعا کرے تھے، ربی ارنی ربی ارنی ربی ارنی. 9 بار دعا کرے تھے تو اللہ دنیا میں جو دعا مانگے تھے موسیٰ کو نبی کے صدقے 9 بار دیدار کرا دیا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حضور صوفی صاحب قبلہ. 9 بار پھر آیا. دیکھتے گئے لاش کو. بولے حضور کیا تمہاری امت 5 بھی نہیں پڑھتی؟ سرکار بولے اب مجھے شرم و حیا آ رہی، اور میں جانتا ہوں تمہیں مجھے کیوں پھرا رہے ہیں. میں جانتا ہوں تم کیوں پھرا رہے ہیں. موسیٰ یہ بولتی جو پیاس تور پر نہیں بجھی یہاں بجھا رہا تھا، جو دیکھنے کی حسرت تھی وہ یہاں بجھا رہا تھا. ذرا موسیٰ کو پوچھیں گے سرکار موسیٰ تمہارے پر ایمان لانا میرے پر واجب ہے. میرے سرکار تم نا بیت المقدس میں ملے تھے، جبریل تم نا انٹروڈیوس کرائے تھے، میرا محبوب امام تھا، تمہیں مقتدی تھے، وہاں دیکھے تھے نا، وہاں پیاس کیوں نہیں بجھی؟ یہاں کیوں بجھا رہے؟ تو موسیٰ بھی خیال میں جواب دیتے ہیں قادری جو رنگ مجھے ہونا تھا وہ یہاں نہیں تھا. جس رنگ کی میں تلاش میں تھا، جس رنگ کی میں تلاش میں دیکھنا چاہ رہا تھا وہ یہاں نہیں تھا. جب میرا محبوب قرب خاص میں رہا تھا، میں اللہ نے محبوب کو وہاں چڑھا دیا تھا، مجھے اس کی ضرورت تھی. تو عمر فاروق کی زندگی بھر کی نیکیاں ایک طرف، تو صدیق اکبر کی ہجرت والی رات کی نیکی ایک طرف. تو یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا. اے غیب کی خبر رکھنے والے نبی، ہم نے تمہیں بھیجا. اللہ بھیجا کیا بنا کو؟ شاہد بنا کو، گواہ بنا کو بھیجا. کیسے گواہ؟ ایسے گواہ کہ سوائے نبی کے کوئی بھی اسے دیکھا ہی نہیں. ایسی گواہ. گواہ کس کی چلتی؟ سنیا سس کی نہیں، دیکھا سس کی. کورٹ میں بھی عدالت میں پوچھتا کیا بات مرڈر کرا تو دیکھے کیا رہے گا؟ تو نہیں میں سنیا کا تھا. سنی سس کی نہیں چلتی بات. سنی سنو دجن نہیں بول رہے، نہیں کہتا. دیکھا سنے کا آیا تو میں دیکھا اس کی چلی. سنی سس کی نہیں، دیکھا سس کی، ہے نا. تو میرے محبوب کو اللہ کیا بنا کر بھیج رہا؟ شاہد، گواہ. کیسی گواہ؟ ہر چیز کا دیکھنے والا. کوئی چیز چھپی نہیں. مجدد دین و ملت، امام اہل سنت، امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا، جب خدا ہی نہ چھپا تم کے کروڑوں درود. جب ذات باری نے چھپی تو صفات باری کیا چھپے گی؟ پھر نادان کیسے کہتے ہو کہ میرا محبوب غیب نہیں جانتا، جب خدا ہی کو دیکھنے والا کہ خدا ہی کو نہیں دیکھتا. تو میرے محبوب کی شان عجیب شان ہے نا. تو بشری پہلو بھی ہے، نوری پہلو بھی ہے، حقی پہلو بھی ہے نا. تو میرے سرکار کو دیکھنے والا کون محبت سی ایمان کی حالت میں ایک پل بھی میرے محبوب کا دیدار کیا تو صحابی بنا. کیا بنا؟ صحابی. صحابی کے درجے کو نہ غوث آ سکتے، نہ خواجہ، نہ قطب، نہ قلندر، نہ عبدہ. تو غوث و خواجہ بننے کی اتنی تکلیف، کتنی ریاضتیں، کتنا مجاہدہ. میرے غوث پاک 25 سال جنگل میں مجاہدہ کرے، ایسا کرے نہ میں دنیا کو جانتا